अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। कल से सोशल मीडिया और टीवी चैनल पर एक खबर बहुत तेजी के साथ गर्दिश कर रही है। टीवी चैनल खोलें तो ब्रेकिंग चलती है और सोशल मीडिया खोलें तो वो खबर सामने आती है। एक ही मुकाम पर एक ही खानदान के 5 अफराद की लाशें मिली हैं, जिसमें खवातीन भी हैं, जिसमें मासूम बच्चे भी शामिल हैं। सबके सर पर गोलियां मारी गई हैं, निशाना सर पर रखा गया है। पूरी नस्ल उड़ा डाली, कैसे मुमकिन है? अपनी तरफ से ये चालाक, होशियार कातिल, ये मक्कार कातिल कत्ल करके कुछ इस अंदाज में गया कि कोई सबूत पीछे ना बचे, लेकिन जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चके। कत्ल भी किया, गोलियां भी मारी, जाते हुए घर के बाहर दरवाजे को ताला भी लगाया और फिर फरार हो गया। एक बच्ची इस पूरे वकूआ में मोजजाती तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह बच गई। टोटल अटैक किया गया था 6 लोगों पर और लाशें बिछी 5 की। छठी ये बच्ची है जो बच गई है। सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि ये सिफाक जालिम कातिल कौन है? मर्दों से तो दुश्मनी हो सकती है, औरतों से क्या दुश्मनी थी? और अगर दुश्मनी नहीं थी तो ताल्लुक क्या था? औरत से भी अगर कोई बात थी तो बच्चों से क्या मसला था? बच्चों को क्यों मार दिया? क्यों पूरे खानदान को भून डाला? बहुत से पहलू सामने आ रहे हैं और बहुत से सवालात भी जन्म ले रही हैं। मारने वाला कातिल इतना जालिम कौन था? कैसे हो सकता है? रिश्ते में क्या लगता है? जिंदा बच जाने वाली बच्ची ने क्या स्टेटमेंट दी है, क्या कुछ बताया है, इस पर मैं आपसे बात करूंगी, क्योंकि वो बच्ची मौके पर मौजूद थी और उसने ये सब देखा। डिटेल की तरफ आ जाते हैं। बहावलपुर का ये अफसोसनाक वाकया है। शमशानी किनाल के पास एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है, जहां पर इस फैमिली की रिहाइश है। सोसाइटी के अंदर इस फैमिली का घर है और इस घर में टोटल फैमिली मेंबर्स रहते हैं 6 लोग इस घर में रहते हैं। जो घर का सरबराह है, इनका नाम है मोहम्मद काशिफ। आप कह सकते हैं कि काशिफ शौहर है। काशिफ की उम्र 40 साल है। इसकी बीवी का नाम उरूज खान है। इनकी उम्र 36 इयर्स है, 36 साल है। औलाद की डिटेल्स सुन लीजिए। सबसे बड़ा बेटा है जिसका नाम जहांजेब है, उससे छोटा बेटा जिसका नाम अब्दुल्ला है और सबसे छोटा बेटा जिसका नाम अब्दुल वहाब है। अब्दुल्ला 13 साल का है और अब्दुल वहाब 9 साल का है। इनके बाद आती है एक बेटी और वो सबसे छोटी बेटी है। इस बच्ची का नाम है तस्मिया और तस्मिया की उम्र है 4 साल। ये फैमिली डिटेल मैंने फैमिली ट्री आपको सुनाई। 2 मियाँ बीवी, 4 बच्चे। 3 तारीख का ये अफसोसनाक वाकया है, यानी कि कल का। काशिफ जो घर का सरबराह है, उसका भाई काशिफ को कॉल करता है। पहली बेल गई, दूसरी गई, तीसरी गई, चौथी गई और फिर 5वीं गई। काशिफ ने कॉल रिसीव नहीं की। 12 करता रहा, 12 कॉल रिसीव ना हुई। उसके बाद की अपनी भाभी को कॉल, यानी काशिफ की बीवी को। लगातार कॉल्स करता रहा, कॉल्स रिसीव ना हुई, नो रिस्पॉन्स। परेशान हुआ। आखिरकार उस भाई के मोहल्ले में एक घर ऐसा था जिस घर में उसका आना जाना था। वहां पर कॉल की और कहा कि जरा मेरे भाई काशिफ के घर जाओ, देखो तो कॉल अटेंड नहीं करता, ना भाभी कॉल अटेंड करती हैं, मामला क्या है? वो शख्स फोन सुनकर फौरन गया काशिफ के दरवाजे पर, चूंकि साथ ही घर का मोहल्ले में था। देखता है कि दरवाजे पर ताला लगा हुआ है। अब जब दरवाजे पर ताला लगता है तो घर की जो लाइट्स होती हैं वो ऑफ होती हैं। इट मींस कि घर पर कोई मौजूद नहीं है, मगर लाइट सारी की सारी ऑन है। घर में कुछ बाइक भी खड़ी है और एक गाड़ी भी खड़ी है। दरवाजा खटखटाया कि शायद कोई अंदर ही हो और खूब खटखटाया। इस दस्तक को सुनकर कोई अंदर से आया नहीं। किसी ने दरवाजा ना खोला। परेशान हुआ, बाहर खड़ा ही था कि काशिफ के भाई को दोबारा से कॉल की और ये बताया कि भाई आपकी कॉल सुनने के बाद मैं सीधा यहाँ पर आया। मैंने बहुत दरवाजा खटखटाया, लाइट ऑन है, गाड़ी खड़ी है, बाइक खड़ी है, दरवाजा नहीं खुल रहा। कुछ समझ नहीं आ रही। याद रहे कि दरवाजा जो इस घर का मेन था उसके गेट पर लॉक लगा हुआ है, यानी ताला लगा हुआ है। भाई कॉल सुन भी रहा है और परेशान भी है। कॉल कट करता है, फौरन भागता है भाई के घर की जानिब। नेक्स्ट कॉल मिलाई उस घर में काम करने वाली मेड को, कामवाली को, और कॉल मिलाकर कहा कि क्या आज भाई के घर काम करके आई हो?
جواب کیا آیا؟ صاحب گھر کے باہر تالا لگا ہے، میں نے بہت دروازہ کھٹکھٹایا، باجی نے دروازہ ہی نہیں کھولا، لہٰذا میں تھک ہار کے واپس آ گئی اور پریشان ہوا۔ نیکسٹ کال ملائی بچوں کے اسکول میں اور یہ کہا کہ میں ان بچوں کا چچا بات کر رہا ہوں، کیا بچے اسکول پڑھنے آئے ہیں؟ اسکول کی انتظامیہ نے جواب دیا نہیں، بچے آج نہیں آئے، آج بچوں نے آف کیا ہے اور ریزن بھی نہیں بتایا، یعنی کوئی اپلیکیشن نہیں دی۔ درخواست دیتے ہیں بچوں کی چھٹی کی، ان بچوں کی درخواست کوئی نہیں آئی اور پریشان ہوا اور کہا کہ مجھے تو یہ معاملہ مشکوک سا لگتا ہے۔ اسکول کی کال کاٹی، کال ملائی 15 کی، پولیس کو کال کی اور بتایا کہ میرے بھائی کا گھر اس ہاؤسنگ سوسائٹی میں ہے، میں صبح سے کالز کر رہا ہوں، بھائی کال نہیں سنتا، بھابھی کو کال کرتا ہوں، بھابھی کال نہیں سنتی، محلے دار کو بھیجا، گھر کے باہر تالا لگا ہے، بچوں کے اسکول کال کی، بچے اسکول نہیں آئے، آپ فوراً آ جائیں، مجھے تو کچھ گڑبڑ لگتی ہے۔ پولیس ودن فیو منٹس وہاں پر پہنچی اور آتے سار گھر کا تالا جو دروازے پر لگا تھا اس کو توڑا۔ جیسے دروازے کا تالا توڑا، اندر داخل ہوئی اور جا کر دیکھا جو کچھ، وہ ویڈیوز، وہ تصاویر میرے پاس موجود ہیں، پالیسی کے تحت آپ کو دکھاؤں گی نہیں، لیکن ان ویڈیوز کو جب میں نے دیکھا تو مجھے لگا کہ پتہ نہیں یہ کوئی بکرے ذبح کرنے والا علاقہ ہے، جس طرح سے وہاں خون و خون، چیتھڑے لوتھڑے، حشر نشر، ان ویڈیوز میں جو میں نے دیکھا۔ ڈیٹیلز ذرا سن لیجئے۔ کاشف کی لاش خون و خون، عروج کی لاش خون و خون، جہازیب کی لاش خون و خون، عبداللہ کی لاش خون و خون، عبدالوہاب کی لاش خون و خون۔ تھوڑا آگے بڑھے تو دیکھا کہ 4 سال کی ایک بچی کی سانسیں چل رہی ہیں، سر کو ہاتھ لگایا، باڈی دیکھی، کہیں سے خون نہیں بہ رہا، اٹ مینس کہ اس کو گولی نہیں لگی، وہ زندہ ہے الحمدللہ، مگر بے ہوش پڑی ہے۔ ان لاشوں کو فوراً سے تحویل میں لیا، تصاویر اتاری، ظاہر ہے ان کو فوراً سے شفٹ کیا ہاسپٹل میں۔ اس ہاسپٹل کا نام ہے بہاول وکٹوریا ہاسپٹل۔ جو بچی بے ہوش ہے اس بچی کو بھی پولیس نے فوراً شفٹ کیا ہاسپٹل، تاکہ یہ ٹراما کی وجہ سے بے ہوش ہوئی یا جس بھی وجہ سے بے ہوش ہوئی اس کو فوراً سے ٹریٹ کیا جائے۔ الحمدللہ بچی خطرے سے باہر ہے۔ یہ واقعہ جیسے ہی ہوا، 5 لاشیں سننے کے بعد دماغ ہل جاتا ہے۔ گھر کے اندر گھس کے 5 بندے مارے، تالا مارا، وہ کیا؟ کو خالہ جی کا گھر ہے۔ جنگل میں آگ کی طرح یہ خبر پھیلی، آئی جی تک پہنچی، آئی جی صاحب نے اس کا نوٹس لیا، آر پی او سے کہا کہ مجھے فوراً اس کی رپورٹ چاہیے، اور یہ احکامات جاری کیے کہ ذرا ملزم پکڑیں اور مجھے رپورٹ کریں۔ جو ڈی پی او صاحب ہیں یہاں کے، ان کا نام ہے جناب محمد اسد سرفراز خان صاحب، بہاولپور میں ایز اے ڈی پی او اپنی ذمہ داری کو سر انجام دے رہے ہیں۔ انہوں نے بھی فوراً اپنے سٹاف کے ساتھ جائے وقوع کا دورہ کیا، شواہد دیکھے، معاملات کو دیکھا۔ موقع پر کرائم سین کی ٹیم کو بلایا گیا، شواہد اکٹھے کیے، فورینزک ٹیم کو بلایا گیا، سویبز اکٹھے کیے گئے، بلڈ ٹریل کو دیکھا گیا کدھر کو جا رہی ہے، فٹ پرنٹس بھی یقیناً ہوں گے اور بہت کچھ ہوگا۔ پوسٹ مارٹم ہونا ہے 5 لاشوں کا، ٹائم لگے گا، اور پوسٹ مارٹم کو ڈیڈ باڈی کے اندر مردہ خانہ میں جمع کرا کے نہیں ہو جاتا، اس کا ایک پروسیجر ہے، ڈاکیومنٹیشن ہے، سائن ہے، انگوٹھے ہیں، اجازت نامہ ہے، پھر پوسٹ مارٹم ہوتا ہے۔ معصوم بچی تسمیہ 4 سال کی، وہ بے ہوشی کی حالت میں وہاں سے ملی تھی، پولیس نے اٹھایا، ہاسپٹل شفٹ کیا، ٹریٹمنٹ دیا گیا، ریسکیو کیا گیا، اور یہ بچی جو ہے وہ اس ٹائم بے ہوش تو نہیں ہے لیکن ذہنی طور پہ پراپرلی ایکٹیو بھی نہیں ہے۔ ظاہر ہے چھوٹی بچی کے سامنے اگر ایک بھی فائر کیا جائے، پٹاخہ مار دو بچے ہل جاتے ہیں، وہ بھائی 5 بندے مار دیے۔ بہرحال وہ بچی ابھی پراپرلی نارمل نہیں ہے، اس کو سٹیبل کیا جا رہا ہے، منٹلی طور پہ نارمل کیا جا رہا ہے۔ جب وہ نارمل ہوگی تو اس سے پولیس سوال کرے گی، اور ہم یہ امید پیدا کر سکتے ہیں کہ شاید ایک آدھ کلیو مل جائے، کیونکہ عمر بہت چھوٹی ہے بچی کی۔ یہاں تک کاروائی وقوع معاملات ہیں۔ میری ساتھ یہ رائے ہے، یہ قتل ایک بندے کا نہیں ہوا، 5 لوگوں کا ہوا ہے، آدمی، عورتیں اور بچے، چھوڑا کسی کو نہیں ہے۔ دشمنی ہو سکتی ہے پرانی، جس نے گھر کے اندر گھس کے قتل کیا ہے، اجنبی آپ کو گھر کے اندر گھس کے قتل نہیں کرتا، یہ مجھ سے بہتر پولیس جانتی ہے۔ ڈکیتی ہوئی ہے تو ڈاکو نے بچی کیوں چھوڑ دی؟ وہ تالا جو لگایا ملزم نے، کسی سہولت کار نے، کسی بھیتی نے، اس تالے کو ہاتھ سے پکڑ کے لگایا نا، اس تالے کے اوپر فنگر پرنٹس تو آئے نا، جس طریقے سے وہ نکل کے واپس دروازے سے بھاگا، فرار ہوا،
وہ پاؤں کے فٹ پرنٹس تو ہوں گے. وہ گولیاں جو ماری گئیں اکٹھی 5 لوگوں کو 5 ہاتھوں سے تو گولی نہیں لگی, 1 by 1 لگی یا اکٹھے لگی, یہ بھی سوالیہ نشان ہے. تو ان چیزوں کو جب پراپر انداز میں پولیس دیکھے گی تو یہ وقوع معمہ حل پولیس کرے گی. تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گی کہ یہ اصل کام ہے پولیس کا.